दूं, लेकिन हमारे पास बदकिस्मती से जो लाजिज में मौज़िन है ना, वो जब अजान देता है तो एक अजीब किस्म की बेजारी होती है कि ये चुप कर जाए। तो मैं सच कह रही हूँ, ये मेरी अपनी फीलिंग्स हो सकती हैं, हो सकता है किसी और की भी हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। हर तरफ मुनाफिकत ही मुनाफिकत है, हर तरफ कुफर ही कुफर है। कोई भी इस मुनाफिकत के खिलाफ, इस कुफर के खिलाफ, इस जुल्म के खिलाफ मैदान में नहीं आ रहा। वीडियो के शुरू में आपने एक क्लिप सुना, शगुफ्ता जमानी पीपल्स पार्टी से हैं, कहती हैं कि जब पार्लियामेंट लाजिज के अंदर आजान होती है ना, मुझे घबराहट होती है। शगुफ्ता साहिबा को मैं बताना चाहता हूं, जब हिंदुस्तान की मसाजिद में अजान होती है ना, इसी तरह की घबराहट आरएसएस को भी होती है, इसी तरह की घबराहट मोदी को भी होती है। जब मस्जिद अक्सा के अंदर अजान होती है ना, इसी तरह की घबराहट यहूदियों को भी होती है और वो मुसलमानों पर हमला आवर होते हैं। जब हजरत बिलाल हबशी अजान देते थे, उनकी जबान तोतली थी, जब वो अजान देते थे ना, ऐसी ही घबराहट उस वक्त मुनाफिकीन को भी होती थी। मुनाफिकीन को वो अजान पसंद नहीं थी, लेकिन अल्लाह को वो इतनी अजान पसंद थी कि अल्लाह ने कहा कि अगर बिलाल अजान नहीं देगा तो सुबह ही नहीं होगी। लिहाजा इस कदर मुनाफिकत कूट कूट कर भरी हुई है और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान पर इस वक्त कुफर मुसल्लत हो चुका है। मौलाना फजलुर रहमान जो कहते हैं कि मैं सूदी निज़ाम के खिलाफ हूं, मैं इस्लामी निज़ाम को तख्त पर लाना चाहता हूं, ना अब कोई करारदाद लेके आएंगे इस्लामी निज़ाम के हक में, ना सूद के खिलाफ जाएंगे, बस उनको हिस्सा चाहिए। अब मैं लफ्ज़ कोई और इस्तेमाल करने चला था, लेकिन उनकी हुकूमत है, अब ज़रा एहतियात करनी होगी। बस उनको चाहिए कुछ और वो मिल चुका है और अब वो बिल्कुल खामोश हो जाएंगे। लेकिन जी मामलात बहुत ख़राब हो चुके हैं। इस वीडियो का थंबनेल भी आपने देखा कि किस तरह बदमाशा के अंदर बगावत हो चुकी है। हुकूमत अभी बनी नहीं, बनने से पहले ही लटक चुकी है, बनने से पहले ही टूट चुकी है, इत्तेहादी बगावत कर चुकी हैं और अनहोनी हो चुकी है। मैंने बहुत पहले आपको कह दिया था कि आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत ही नहीं है। काफ़ी वीडियोज़ में कह चुका हूँ कि आप क्यों घबराते हैं, परेशान क्यों होते हैं। इमरान खान बनी गाला के अंदर भी बैठ जाए ना, कोई जलसा ना करे, यह हुकूमत फिर भी नहीं चलेगी, यह कंपनी नहीं चलेगी। भूल जाए कि यह कंपनी चलेगी। इस कंपनी के अंदर हर एक रंग का नगीना है, हर एक रंग का सैंपल है, तरह तरह की नस्लें हैं, तरह तरह की सुगातें हैं। ये आपस में लड़ेंगे। एक बड़ी मिसाल है, वो मिसाल भी मैं नहीं दूंगा, आप समझ जाएंगे कि कुछ चीज़ें जो हैं वो शिकार करते हुए इकट्ठी होती हैं और बाद में जो हैं वो लड़ पड़ती हैं जब बंटवारा होता है। तो अब यही हो रहा है, यही हो रहा है कि शिकार किया, इकट्ठे शिकार किया, अब बंदर बांट होनी है। बंदर बांट अभी हुई नहीं है, उससे पहले इख्तलाफात अरूज पर है। पीपल्स पार्टी जितना मांग रही है, शहबाज शरीफ वो देने की नौबत में नहीं है, लेकिन क्योंकि वज़ीर आज़म बन चुका है, अकेला है और इस वक्त बेइज्जती भी है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर हुकूमत गिर जाती है तो तबाह हो जाएगा। खान का बयानिया बड़ा स्ट्रांग है, इन्हें वोट नहीं मिलेगा, अब चलानी भी है। जब हुकूमत बन गई उस वक्त जरदारी ने कहा कि अब ये दो, अब ये दो, अब ये दो, पहले कुछ नहीं कहा। उन्होंने फंसाया मुस्लिम लीग नून को। जब मुस्लिम लीग नून जाल के अंदर फंस गई तो उन्होंने कहा भाई जी पंजाब के अंदर 20 MNAs दो, 40 MPA दो, चारों गवर्नरशिप दो, सदर भी बनाओ, स्पीकर भी बनाओ और वजीर खारजा भी दो, सेक्रेटरी खारजा भी दो और भी कुछ वजारतें दो। अब ये सारा मामला मुस्लिम लीग नवाज के लिए काबिल कबूल नहीं है कि गालियां ये खाएं, सीटें इनकी ज्यादा हों, सारा जो लंगर है, सारा जो फल है वो जरदारी उठा के सिंध ले जाए, तो ये कबूल नहीं है। लेकिन ये मामलात बहुत छोटे हैं। मैं आपको बताता हूं, कल मैंने आपको बताया था फजलुर रहमान साहब को जिस तरह से खारिश हुई और उन्होंने कहा कि ना मैं खेलूंगा ना मैं खेलने दूंगा, नया इलेक्शन करवाओ वरना मुझे सदर बनाओ। अब सदर कोई बनाएगा नहीं तो वहां से भी अब फजलुर रहमान अपने 15 बंदे खींच ले तो हुकूमत धड़म से गिर जाती है।
آج سردار اختر مینگل صاحب انہوں نے کہا میں اس لیے نہیں آیا تھا اس اتحاد کے اندر، اس حکومت کے اندر، میرے لیے تو بلوچستان عزیز ہے اور جو کچھ بلوچستان کے اندر وہ کہتے ہیں ہو رہا ہے۔ اگر اس حکومت کے اندر آ کر بھی یہی کچھ ہونا ہے نا، پھر اس حکومت کے اندر میں رہنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اب بھاگے گئے ہیں، تلوے چاٹے ہیں، پیروں کو پڑے ہیں کہ سردار صاحب 2 سیٹوں سے تو حکومت بنی ہوئی ہے، کیا کرتے ہیں مائی لارڈ، مہربانی فرمائیں ہمارے ساتھ ہی رہیں۔ لیکن سردار اختر مینگل ہیں کہ ماننے کا نام ہی نہیں لے رہے، اور ادھر سے فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ بھائی جان صدر بنائیں گے تو مانوں گا ورنہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو اس وقت معاملات بگڑ چکے ہیں، کابینہ بھی لٹک چکی ہے۔ آج کابینہ کا اعلان ہونا تھا، میں 8 بجے تک انتظار کرتا رہا کہ 36 رکنی کابینہ آ رہی ہے، 14 نون لیگ کی ہیں، 11 پیپلز پارٹی کی ہیں، 4 فضل الرحمان صاحب کی ہیں، 7 باقی اتحادی ہیں، لیکن اس کا بھی آج اعلان نہیں ہو سکا۔ پہلے نمبر پہ صدر پاکستان نے سرپرائز دیا، انہوں نے کہا میں چوروں سے حلف نہیں لوں گا۔ ان کو حلف لینے کی ضرورت کیا ہے؟ ان کو کہنے کی ضرورت ہی کیا ہے کہ میں آئین پاکستان کی حفاظت کروں گا، میں پاکستانی ہوں؟ یہ تو امریکی ایجنٹ ہے، اور آئین سے انہیں کیا لگے؟ یہ تو دن رات سریعام خرید و فروخت کرتے ہیں، آئین کی دھجیاں اڑاتے ہیں۔ اور صدر پاکستان نے کہا کہ میں ان کا حلف لینے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ ان کے اندر مزید اختلافات پہلے سے آ چکے ہیں، اور اب کل یا پرسوں کہتے ہیں کہ ہم حلف لیں گے، یا صادق سنجرانی صاحب ہم سے حلف لیں گے۔ تو ابھی تک کابینہ کے حوالے سے بھی کچھ نہیں ہو سکا۔ اب اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ صدر صاحب نے جو انکار کیا ہے، ان کے اندر بگاڑ ہے۔ میرے سامنے ARY نیوز کی خبر پڑی ہوئی ہے، حکومت اور اتحادیوں میں معاملات الجھ گئے۔ اچھا، ذرائع کا بتانا ہے کہ حکومت اور اتحادیوں میں معاملات الجھ گئے، وزارتوں کی تقسیم پر حکومت اور اتحادی جماعتوں میں معاملات کھٹائی کا شکار ہیں۔ قومی وطن پارٹی نے وفاقی کابینہ کی تشکیل میں تاخیر پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ قومی وطن پارٹی کا وفاقی کابینہ کا حصہ بننے کا ابھی فیصلہ نہیں ہوا، PDM کے آئندہ کے لاہے عمل کا بغور جائزہ لے رہے ہیں۔ خیال رہے کہ وفاقی کابینہ نے آج رات 8:30 بجے حلف اٹھانا تھا۔ وزیر اعظم آفس نے کابینہ کی حلف برداری کے لیے ایوان صدر سے رجوع کیا تھا، تاہم صدر مملکت نے حلف لینے سے انکار کر دیا۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ اختر مینگل صاحب بھی رسے ہوئے ہیں، فضل الرحمان صاحب بھی روٹھے ہوئے ہیں، اور اندر بھی بندر بانٹ جو ہو رہی ہے اس سے مسلم لیگ نواز خوش نہیں ہے۔ اب خان صاحب اس سارے معاملے کو انجوائے کر رہے ہیں، خوش ہیں کہ یہ تو آپس میں ہی لڑ پڑے، مبارک ہو، PDM میں لڑائی ہو گئی۔ لیکن ذاتی حملے اس وقت خان صاحب پر کیے جا رہے ہیں۔ خان صاحب نے کہا میرا تحفہ میری مرضی، فوجیوں کو بھی تو پلاٹ ملتے ہیں نا، ان کی مرضی جو چاہے وہ کریں، جب ان کو پلاٹ مل جاتا ہے چاہے بیچیں چاہے خود گھر بنائیں، میں نے پیسے دیے ہیں، میرے اپنے پاس چیز تھی میں جدھر بھی کروں۔ اب اس پہ مریم نواز بڑی ڈٹھائی کے ساتھ میدان میں آتی ہیں اور انتہائی غیر مناسب الفاظ استعمال کرتی ہیں ہمیشہ کی طرح، تمہارا تحفہ تمہاری مرضی نہیں۔ اچھا، ایک تو مریم صاحبہ خان کو اس طرح سے ٹریٹ کرتی ہیں جیسے خان صاحب نہ ہوں کیپٹن صفدر ہوں، کہ جیسے منہ میں آیا کہہ دیا۔ وہ بی بی یہ عمران خان ہے، کیپٹن صفدر نہیں ہے کہ جس طرح تم تو تڑا کر کے بات کریں۔ تمہارا تحفہ تمہاری مرضی نہیں، تحفے بھی ریاست کے، مرضی بھی ریاست کی، اب تمہاری دھونس نہیں چلے گی، آنکھ کھول لو، تمہاری جعلی حکومت اور تمہارا مستقبل دونوں ختم، حساب تو دینا ہوگا انشاءاللہ۔ یہ تو وقت ہی بتائے گا اور تاریخ بتائے گی اور قوم بتائے گی کہ کس کا وقت ختم ہوا ہے، کس کی حکومت ختم ہوئی ہے۔ لیکن اس وقت یہ جو اسلام کا نعرہ لگانے والے تھے، یہ جو ایماندار بنے ہوئے تھے، جن کے اندر ملک کا درد تھا، ملک کا بیڑا گر کر دیا ہے۔ آج چینی پھر مہنگی ہو گئی ہے۔ جو لوگ رولا ڈال رہے تھے نا، میں ذاتی طور پہ دکانوں پہ گیا، میں نے کہا بھائی ظلم نہ کرو یار، کچھ سستا کرو، یہ زیادتی کر رہے ہو۔ انہوں نے آگے بے شرمی سے مجھے کہنا بھائی جی آپ کو نہیں پتا تبدیلی آئی ہوئی ہے، آپ کو نہیں پتا عمران خان کی حکومت ہے۔ اب دیکھو گھی اور مہنگا ہو گیا، آج چینی اور مہنگی ہو گئی۔ آپ جو کہہ رہے تھے نا تبدیلی آئی ہوئی ہے، ذرا انہاں دا سواد بھی لبو، ذرا ان کو بھی دیکھو۔ لیکن یہ کمپنی چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، یہ کمپنی چلے گی نہیں، اس کمپنی کو کوئی چلنے نہیں دے گا۔ یہ لکھ کر رکھ لیں۔ پاکستان زندہ باد۔